سجل پاچل سے سرکار پانڈے ٹولا میں یہ ہے یہ بجھاتا پورا بجھاتا نا سجل پاچل سے سرکار پانڈے ٹولا سجل پاچل سے سرکار پانڈے ٹولا میں ایلے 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 عبدالسلام میاں سرکار پانڈے ٹولا میں ایلے خواجہ پیا سرکار پانڈے ٹولا سجل پاچل سے سرکار اور ایک شعر سنیے ماں کے نام پر گٹی اور بالو دینے والے کہ جے با مائی باپ کے باغی اوہ کے کرونا وائرس لاگی ہاں لاک ڈاؤن میں جہاں جہاں جلسہ تھا حضرت جب تک ماں باپ زندہ ہے لائف بوائی بھی صابن نہیں دیتا ہے انتقال کے بعد کہتا کہ کہاں جاتا رہا تو چھپرا جاتا نہیں گھر کھا کہے خطرہ تک کفن لے آوے تو کہتا کہ تنی نیمن لے کے صحیح ہے نا لگتا آپ گاؤں کے مانجن صاحب ہیں کہتا سنا لائف بوائی مت لے جا حمام صابن لے کے جا ارے کمبخت پوری زندگی تیرا باپ ایک صابن کے لیے ترس گیا عید میں کپڑا نہیں دیا تو پریس کر کے پہنتا تھا مر جانے کے بعد بہت محبت دکھاتے ہو کرونا میں جو لوگ بہت ماں باپ کو نہیں مانتے تھے کرونا میں بہت ساری جانے گئی اس وقت اختر ضیاء ایک شعر لکھا تھا سنیے دھمکی دے دے کرنے کی کراتا ہوں کہ جے با مائی باپ کے باغی باپ کے باغی اوہ کے کرونا وائرس لاگی جے باپ آئی باپ کے باغی اوہ کے کرونا وائرس لاگی کہے او کر جیے باپ کار پانڈے ٹولا میں او کر جیے باپ کار پانڈے ٹولا سجل پاچل سے سرکار پانڈے ٹولا میں ایلے عبدالسلام پیا سرکار پانڈے ٹولا میں دیکھے دل سے دعا مسکائے بولے آگے شہباز بھائی دیکھے دل سے دعا مسکائی بولے آگے شہباز بھائی نعت سناو ایک بار پانڈے ٹولا میں نعت سناو ایک بار پانڈے ٹولا میں سجل پاچل سے سرکار پانڈے ٹولا سرکار پانڈے ٹولا میں ایلے خواجہ پیا سرکار پانڈے ٹولا میں سجل پاچل سے سرکار آج علماء یہاں پر آئے جن کو کمی تھی ہے بلوائے آج علماء یہاں پر آئے جن کو کمی تھی ہے بلوائے پاٹے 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 مجمع شان دار پانڈے ٹولا میں پاٹے مجمع
शमशाने दार पांडो लामे सजल बाजल सहे सरकार पांडो लामे अले खाज पिया सरकार अले खाज पिया सरकार पांडो